तो क्या हुआ अगर उसने कॉल नहीं की, तो क्या हुआ अगर मैंने ऐसा कह दिया, तो क्या हुआ अगर उसने चाय में चीनी नहीं डाली। इन जुमलों में हम कह रहे हैं तो क्या हुआ अगर, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में सो व्हाट इफ। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सो व्हाट इफ प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। सो व्हाट इफ ये वही का वही रहेगा, विच मीन तो क्या हुआ अगर। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तो क्या हुआ अगर उसने कॉल नहीं की। सो व्हाट इफ ही डिडंट कॉल। सो व्हाट इफ ही डिडंट कॉल। डिडंट ये डिड नॉट का शॉर्ट फॉर्म है। तो क्या हुआ अगर मैंने ऐसा कह दिया। सो व्हाट इफ आई सेड सो। सो व्हाट इफ आई सेड सो। तो क्या हुआ अगर उसने चाय में चीनी नहीं डाली। सो व्हाट इफ शी डिडंट एड शुगर इन टी। हो सके तो मुझे कॉल कर देना, हो सके तो मुझे भूल जाना, हो सके तो उसे बता देना। इन जुमलों में हम कह रहे हैं हो सके तो, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में इफ पॉसिबल। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सेंटेंस प्लस इफ पॉसिबल। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। हो सके तो मुझे कॉल कर देना, कॉल मी इफ पॉसिबल, कॉल मी इफ पॉसिबल। हो सके तो मुझे भूल जाना, फॉरगेट मी इफ पॉसिबल, फॉरगेट मी इफ पॉसिबल। बहुत हो गया अब आंसू बहाना बंद करो, बहुत हो गया अब रोना बंद करो, बहुत हो गया अब चुप हो जाओ। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बहुत हो गया, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में इट्स एनफ। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। इट्स एनफ प्लस कामा प्लस नाउ प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। इट्स एनफ ये वही का वही रहेगा, विच मीन बहुत हो गया। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बहुत हो गया अब आंसू बहाना बंद करो, बहुत हो गया अब आंसू बहाना बंद करो। इट्स एनफ नो स्टॉप शेडिंग टीयर्स, इट्स एनफ नो स्टॉप शेडिंग टीयर्स। बहुत हो गया अब रोना बंद करो। इट्स एनफ नो स्टॉप क्राइंग, इट्स एनफ नो स्टॉप क्राइंग। बहुत हो गया अब चुप हो जाओ। इट्स एनफ नो कीप क्वाइट, इट्स एनफ नो कीप क्वाइट। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत सी जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से, दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। बहुत हो गया अब अपने काम से काम रखो। इट्स एनफ नो माइंड योर ओन बिजनेस, इट्स एनफ नो माइंड योर ओन बिजनेस। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। बहुत हो गया अब मैं उसे नहीं मनाऊंगा, बहुत हो गया अब मैं उसे नहीं मनाऊंगा। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मनी। कोई सो रहा है, कोई जा रहा है, कोई पढ़ रहा है। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कोई, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में समवन। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। समवन प्लस हेल्पिंग वर्ब, जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता रहेगा। हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब प्लस आईएनजी, वर्ब प्लस आईएनजी के बाद अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। कोई सो रहा है यानी कोई सो रहा है। समवन इज स्लीपिंग, समवन इज स्लीपिंग मीन कोई सो रहा है। कोई जा रहा है यानी कोई जा रहा है। समवन इज गोइंग, समवन इज गोइंग। कोई पढ़ रहा है, कोई पढ़ रहा है। समवन इज रीडिंग, समवन इज रीडिंग। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से, दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। कोई बुला रहा है, कोई बुला रहा है। सिंपली वी कैन से दैट समवन इज कॉलिंग, someone is calling। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। कोई आ रहा है, कोई आ रहा है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस। कौन कौन भाग रहा है, कौन कौन लड़ रहा था।
اس کام کو کون کون کر سکتا ہے؟ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے ہیں یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کون کون، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہو آل۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ ہو او پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس مین ورب بھی ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج ہو سکتا ہے، پلس ادر ورڈز پلس کوسچن مارک اگر لکھنا ہو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ کون کون بھاگ رہا ہے؟ ہو آل آر رننگ، ہو آل آر رننگ۔ کون کون لڑ رہا تھا؟ ہو آل ور فائٹنگ، ہو آل ور فائٹنگ۔ اس کام کو کون کون کر سکتا ہے؟ ہو آل کین ڈو دس ورک، ہو آل کین ڈو دس ورک۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ اسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ کون کون یہاں آ رہا ہے؟ کون کون یہاں آ رہا ہے؟ ہو آل آر کمنگ ہیئر، ہو آل آر کمنگ ہیئر۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ کون کون وہاں جا رہا ہے؟ تمہیں لکھنا کس نے سکھایا؟ اسے کھیلنا کس نے سکھایا؟ تمہیں بولنا کس نے سکھایا؟ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کس نے سکھایا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہو ٹاٹ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ ہو ٹاٹ پلس آبجیکٹ پروناؤن یعنی می، آس، یو، ہیم، ہر، دیم پلس ٹو پلس وی ون یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز، اور اگر لکھنا ہو تو کوسچن مارک۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تمہیں لکھنا کس نے سکھایا؟ ہو ٹاٹ یو ٹو رائٹ، ہو ٹاٹ یو ٹو رائٹ۔ یو یہ یہاں آبجیکٹ پروناؤن ہے۔ اسے کھیلنا کس نے سکھایا؟ ہو ٹاٹ ہم ٹو پلے، ہو ٹاٹ ہم ٹو پلے۔ تمہیں بولنا کس نے سکھایا؟ ہو ٹاٹ یو ٹو اسپیک، ہو ٹاٹ یو ٹو اسپیک۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اسے پڑھنا کس نے سکھایا؟ اسے پڑھنا کس نے سکھایا؟ ہو ٹاٹ ہم ٹو ریڈ، ہو ٹاٹ ہم ٹو ریڈ۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تمہیں لڑنا کس نے سکھایا؟ تمہیں لڑنا کس نے سکھایا؟ سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ تھینکس ماننا۔ اسی دوران وہ چلا گیا، اسی دوران میں سو گیا، اسی دوران ہم آ گئے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں اسی دوران یعنی اسی وقت یا اسی اثنا میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ان دا مین وائل۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سینٹینس پلس ان دا مین وائل۔ سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا۔ ان دا مین وائل یہ وہی کا وہی رہے گا، وچ مین اسی دوران یا اسی اثنا میں یا اسی وقت۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ اسی دوران وہ چلا گیا یعنی کوئی کام جاری تھا، کوئی کام شروع تھا کہ وہ چلا گیا۔ ہی لیفٹ ان دا مین وائل، ہی لیفٹ ان دا مین وائل۔ ہی لیفٹ یہ سمپل پاسٹ ٹینس کا سینٹینس ہے، وچ مین وہ چلا گیا۔ ان دا مین وائل مین اسی اثنا میں یا اسی وقت۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اسی دوران میں سو گیا یعنی کوئی کام ہو رہا تھا، کوئی کام جاری تھا، شروع تھا کہ میں سو گیا۔ آئی سلیپٹ ان دا مین وائل، آئی سلیپٹ ان دا مین وائل۔ آئی سلیپٹ مین میں سو گیا، ان دا مین وائل مین اسی دوران یا اسی وقت۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اسی دوران ہم آ گئے یعنی کوئی کام ہو رہا تھا کہ ہم آ گئے۔ سمپلی وی کین سے دیٹ وی کیم ان دا مین وائل، وی کیم ان دا مین وائل۔ وی کیم مین ہم آ گئے، ان دا مین وائل مین اسی اثنا میں۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔
آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں، ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے۔ اسی دوران وہ رو رہی تھی، یعنی کوئی کام ہو رہا تھا اور وہ بھی کوئی کام جاری تھا، شروع تھا، کوئی کام ہو رہا تھا اور وہ بھی رو رہی تھی۔ شی واز کرائنگ ان دا مین وائل، شی واز کرائنگ ان دا مین وائل، شی واز کرائنگ مین وہ رو رہی تھی، یہ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہے، ان دا مین وائل مین اسی اسنا میں۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کمنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ اسی دوران وہ کھانا پکا رہی تھی۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔